बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 13 दिसंबर है, साल 2021। राना शमीम बयान हल्फी तौहीन अदालत केस की आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इंतहाई आम समाअत हुई है। राना शमीम और अंसार अब्बासी आमने सामने आ गए हैं। मरियम नवाज और नवाज शरीफ का जो खेल खेला गया, चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने पूरी बाजी को पलट कर रख दिया है। आज की समाअत का आम और दिलचस्प अहवाल इस वीडियो में आपके सामने तफसील के साथ रखूंगा। आपको इल्म है कि पिछले कुछ अरसे से साबिक चीफ जस्टिस आकब निसार के खिलाफ मुस्लिम लीग नून मुसलसल एक मुहिम चला रही है, जिसका मकसद यही है कि जिस तरीके से नवाज शरीफ को और मरियम नवाज को नाअहल करार दिया गया, उनको सजाएं दी गई, इनको साबित किया जा सके कि ये बिल्कुल एक बायस्ड सारा काम किया गया है और हमारे खिलाफ एक साजिश थी। हालांकि हमने एक धेले की करप्शन नहीं की, कुछ भी साबित नहीं हुआ। ये तो ओवरऑल जो निज़ाम की खराबियां हैं वो आपके सामने रखते ही हैं। लेकिन जब साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान ने अपना बयान हल्फी दिया और जिसके अंदर 3 साल पहले का एक वाकया उन्होंने बयान किया और साबिक चीफ जस्टिस आकब निसार के हवाले से बयान किया कि वो नहीं चाहते थे कि मरियम नवाज और नवाज शरीफ की जो अपीलें हैं वो इलेक्शन से पहले उनकी समाअत हो या उनकी दरख्वास्त जमानत अप्रूव हो सके। ये बेसिकली एक साजिश थी जिसको जो यहाँ पर बयान करने की मुबैना तौर पर कोशिश की गई। लेकिन अब चूंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस पर नोटिस लिया, अगरचे चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला जो है उनके हवाले से काफ़ी जो है वो जिक्र करते हैं कि तबका मलामतिया के वो फेवर करते हैं, लेकिन इसके बावजूद इस्लामाबाद हाई कोर्ट की ये जो समाअत है ये इंतहाई अहमियत की हमल है। अब आपको इल्म है कि आज की जो समाअत थी उसके अंदर जो राना शमीम थे उन्होंने अपना असल बयान हल्फी पेश करना था और साबका समाअत के अंदर ये हुक्म दिया गया था कि असली बयान हल्फी पेश करें ताकि उसके बाद अदालती कार्रवाई का आगाज किया जा सके। आज चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला जो हैं उन्होंने इस्तफसार किया कि राना शमीम अदालत में पेश हुए। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि राना शमीम को गुज़श्ता समाअत पर अदालत ने असल बयान हल्फी पेश करने का हुक्म दिया था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि कल कोई किसी जज को खराब करने के लिए बयान हल्फी दे तो अखबार क्या उसे भी छाप देगी। सेक्रेटरी जनरल PFUJ नासिर ज़ैदी आज पेश हुए हैं और उन्होंने कहा है कि हमारा काम हकायक सामने लाना है, हकीकत पर मबनी जो है वो रिपोर्टिंग करना है। अदालत ने कहा कि खबर की ये सुर्खी जिसने ये तासर दिया कि जज हदायत लेते हैं, ये भी लिख दिया जाता कि वो जज इन दिनों छुट्टी पर थे। यानी आपने अधूरी खबर दी और उसको अदालती इदारे राय का उन्वान दे रहे हैं। ज़ेरे इल्तवा अपीलों पर इस तरह खबर नहीं छापी जा सकती। अजीब बात है। राना शमीम कहते हैं कि उन्होंने बयान हल्फी किसी को नहीं दिया और सेक्रेटरी जनरल PFUJ ने अदालत में कहा कि हमारी तारीख बड़ी तल्ख है। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि तारीख बेशक तल्ख है, लेकिन आज हम इस मामले पर बात नहीं कर रहे, बल्कि मेरा मामला ये है कि सिर्फ इस हाई कोर्ट का मैं जिम्मेदार हूँ, मैं तारीख का जिम्मेदार नहीं हूँ। मैंने पहले ही कहा कि यहाँ कोई सियासी तकरीर नहीं सुनूंगा। कोई शक नहीं कि तारीख तल्ख है। या तो इस अदालत का कोई फैसला बता दे जिसमें ऐसा कुछ हुआ है। आपने भी तो कोड़े खाए हैं, वो भी तो तल्ख हकीकत है। अवाम का इस अदालत पर एतमाद इस एक खबर से खराब हुआ है। अब ये जो पूरा मामला है, ज़ाहिर चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ये समझते हैं कि जब से वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बने हैं, पहले तारीख क्या थी अदालत की, या जो भी आप एस्टेब्लिशमेंट का दबाव या जिस तरीके से एक तासर दिया जाता है, वो कहते हैं कि जब से मैं जिम्मेदार हूं तो मैं अपने जजेस का भी जिम्मेदार हूं। हम अकाउंटेबल हैं, हम एक दूसरे का एहतसाब करते हैं और इस हवाले से किसी को जुर्रत नहीं है कि मेरे जज को कोई डिक्टेट कर सके। और पहले आपको इल्म है कि साबिक जस्टिस शौकत सिद्दीकी का जिस तरीके से केस चला और उन्होंने जिस तरीके से एक रावलपिंडी बार के अंदर तकरीर की और आज भी मरियम नवाज उसको हवाले के तौर पर इस्तेमाल करती हैं, तो उन्होंने कहा कि ये जो बाद के अंदर बड़े बहादुर बनते हैं और एक जज जो है उसके घर अगर कोई बंदा आ जाता है तो उसने आने क्यों दिया, ये चीजें उन्होंने बयान की थी। और अब उन्होंने कहा कि अवाम का इस अदालत पर एतमाद इस एक खबर से खराब हुआ है। बरतानिया में अखबार के एडिटर इन चीफ को 3-3 माह की सजा हुई है। अदालत आलमी अदालत के फैसले पर अमल का एक केस सुन रही है। अवाम का एतमाद खत्म किया जा रहा है। राना शमीम कहते हैं कि नोटरी पब्लिक ने दस्तावेज लीक किए। राना शमीम का जवाब, बरतानिया में रेगुलेटर को अगर भेज दें तो नोटरी पब्लिक के लिए मसला बन जाएगा। मुझे कोई कुछ भी कह दे, मैं तो इन्हें अदालत की कार्रवाई नहीं करूंगा, लेकिन जब मेरे इदारे पर साख का मसला होगा
اور ادارے پر حملہ کرے گا، عدالت کو کوئی جو ہے وہ یہاں پر جو ہے وہ جانبدار ثابت کرنے کی کوشش کرے گا تو پھر ضرور کارروائی کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ جب کوئی لوگوں کو اعتماد کو خراب کرنے کی کوشش کرے گا تو عدالت برداشت نہیں کرے گی۔ کوئی 3 سال بعد زندہ ہو کر آ جائے تو اس کے پاس کوئی گراؤنڈ تو ہونی چاہیے۔ اس شخص کے بیان الفی کی خبر آپ نے اخبار میں ایسے ہی چھاپ دی، یعنی 3 سال تک ایک بندہ خاموش رہتا ہے۔ اچانک مریم نواز کی جو اپیل ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر لگتی ہے اور وہاں پر وہ سٹیٹمنٹ دیتی ہیں کہ میرے پاس کچھ ایسے حقائق ہیں جو پہلے آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں اور آپ اس کیس کا فیصلہ کرنے سے پہلے ان باتوں کو مد نظر رکھیں۔ تو یہ اچانک 3.5 سال کے بعد ایک جج صاحب بیدار ہوتے ہیں، بیان الفی دیتے ہیں کہ میری جو بیگم ہے مرحومہ، انہوں نے کہا تھا کہ یہ آپ نے قرض اتارنا ہے اور ضرور نواز شریف کے حق کے اندر آپ نے بات کرنی ہے۔ حالانکہ اس طریقے سے جو شریف فیملی ہے انہوں نے بھی اپنے باپ جو میاں شریف ہے ان کے کھاتے میں بہت کچھ ڈالنے کی کوشش کی تھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ اگر میں یہاں ہوں تو اپنے لیے نہیں بلکہ ہزاروں سائلین کے لیے بیٹھا ہوں، کوئی جج بھی میرے لیے سٹیک ہولڈر نہیں، صرف سائلین ہے۔ یہ محض توہین عدالت کا کیس نہیں ہے بلکہ یہ میرا احتساب ہے۔ افسوسناک ہے کہ آج کے دور میں جھوٹ سچ اور سچ جھوٹ بن رہا ہے۔ اب آپ اس طرح اس ہائی کورٹ پر بد اعتمادی نہیں پھیلا سکتے۔ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ پہلے یہ ہوتا رہا تو اب بھی یہ ہوگا۔ اٹارنی جنرل نے عدالت میں کہا ہے کہ رانا شمیم نے کہا کہ عدلیہ کی تصدیق کرنا ہوتی تو بیان الفی پاکستان میں لکھ کر میڈیا کو جاری کرتا۔ رانا شمیم نے تسلیم کیا کہ ان کا بیان الفی لیک کرنے کا مقصد عدلیہ کی تصدیق ہے۔ عدالت تو انہیں عدالت کیس میں فرد جرم عائد کرنے کے لیے تاریخ مقرر کرے۔ رانا شمیم نے اصل بیان الفی خود لیک کر کے ذرائع سے لیک ہونے کے خدشات بیان کیے ہیں۔ یعنی وہ کہتے ہیں کہ رانا شمیم جو ہے اس نے یہ بات مان لی ہے کہ اس بیان الفی کے لیک کرنے کا مقصد توہین عدالت ہے، عدالت کی تصدیق ہے، لیکن انہوں نے یہ لیک نہیں کیا تو اب یہ معاملہ انتہائی گمبھیر ہو گیا۔ انصار عباسی جو ہے وہ آج زہر ہے رانا شمیم اور وہ آمنے سامنے آ گئے اور انہوں نے اپنی خبر کا دفاع کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے رانا شمیم سے موقف لیا تو انہوں نے بیان الفی پریویلیج ہونے کا نہیں کہا۔ رانا شمیم نے مجھے بیان الفی کی خبر شائع کرنے سے نہیں روکا، جس پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کہتے ہیں کہ آپ کی ایک ہیڈ لائن سے لوگوں کا اعتماد کتنا خراب ہوا۔ ہمارا ایک موٹو ہے اور سٹیک ہولڈر صرف سائلین ہے۔ اگر سائلین کا اعتماد ختم ہو جائے تو کچھ باقی نہیں رہتا۔ آپ جھوٹ سچ آج جو ہے اب جھوٹ سچ بن گیا اور سچ جھوٹ لگنے لگ گیا۔ انصار عباسی نے کہا کہ انشاءاللہ ہم اس جھوٹ کے ساتھ کبھی کھڑے نہیں ہوں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کہتے ہیں کہ عدالت قانون کے مطابق کارروائی کرے، آپ اور نہ ہم عام ہیں، عام سائلین ہیں۔ عدالت نے انصار عباسی سے مکالمہ کیا کہ یہ تو دیکھتے ہیں کہ 15 جولائی 2018 کو اپیل دائر ہی نہیں تھی۔ انصار عباسی چھوڑ دیں، بیانیے کیس بن رہے ہیں اور وہ بھی پتہ ہے، آپ نے جواب دے دیا، ہم بین الاقوامی پریکٹس کے تحت چلیں گے۔ اب یہاں پر جو مریم نواز کا ایک پورا جو کھیل ہے اس کو آج عدالت نے سامنے رکھا ہے کہ یہاں سیاسی بیانیے ہیں، ان کو پھر کیس بنا دیا جاتا ہے اور ہم بین الاقوامی عدالت کے جو قوانین ہیں اس کو جو ہے وہ سامنے رکھیں گے کہ آپ نے ہیڈ لائن بنا دی لیکن یہ آپ نے گوارا نہیں کیا کہ چیک کر لیں کہ ان دنوں کے اندر جن دنوں کی اس بیان الفی کے اندر ذکر ہو رہا ہے وہ ان ڈیٹس کے اندر تو کیس سماعت کے لیے مقرر ہی نہیں ہے۔ جب اپیل سماعت کے لیے مقرر ہی نہیں ہے تو پھر آپ نے عدالت کی تصدیق کرنے کی کوشش کی ہے۔ سابق چیف جج گلگت بلتستان رانا شمیم اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب پیش ہوئے تو رانا شمیم کے بیان الفی کی خبر پر توہین عدالت کیس کی یہ جو سماعت ہے اب یہاں پر 20 دسمبر تک اس کو ملتوی کیا گیا ہے، چونکہ انہوں نے بتایا کہ میرا جو پوتا ہے اس نے وہ بھیج دیا ہے 9 دسمبر کو لندن سے اصل بیان الفی اور 1-2 دن کے اندر پہنچ جائے گا اور جب پہنچ جائے گا تو پھر اس پر آپ بات کر لیجئے گا۔ تو اٹارنی جنرل جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ توہین عدالت کے نوٹس ملنے والے اپنے بیان الفی جمع کرا دیں۔ اس دوران رانا شمیم کا اوریجنل بیان الفی بھی آ جائے گا، یعنی یہاں پر انصار عباسی، عامر غوری، میر شکیل الرحمان اور جو دیگر مقدمے کے فریقین ہیں ان کو بھی عدالت نے کہا ہے اٹارنی جنرل کی صدا پر کہ وہ بھی اپنے اس پورے معاملے کے اندر بیان الفی جمع کروائیں۔ جب اب ان کا ریٹن بیان الفی آئے گا تو اس کی بیس پر جو آگے کیس ہوگا اور جو جرح ہوگی وہ معاملات جو عدالت کا کیس ہے وہ آگے چلے گا۔ عدالتی معاون ریما عمر آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں وہ بھی پیش ہوئی ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے کہا ہے کہ عدالت چاہتی ہے کہ ریما عمر اس کیس میں معاونت کریں۔
عوام کا اعتماد اس کورٹ سے اٹھانے کی کوشش کی گئی ہے۔ سائلین اس کورٹ کے سٹیک ہولڈر ہیں۔ کیمبرج میں میرا مضمون سول لیبرٹی تھا، کوئی تنقید کرے تو اس کو ویلکم کرتے ہیں۔ اس کیس کے حقائق الگ اور سوال مختلف ہے، یعنی یہ عدالتی فیصلوں پر تنقید کا معاملہ نہیں بلکہ توہین عدالت کا جو ہے وہ کیس ہے۔ عدالت کو تضحیک کا نشانہ بنایا گیا ہے اور ایک بندہ جو پہلے سویا رہا 3-3.5 سال کے بعد وہ زندہ ہوتا ہے، بیدار ہوتا ہے اور پھر وہ ایک نیا پنڈورا باکس کھول دیتا ہے۔ ریما عمر وہی ہے جو جیو کے اندر آپ کو علم ہے وہ پروگرام رپورٹ کارڈ کے اندر آتی ہیں اور خاص طور پر ان کی ایک اپنی طبقہ ملامتیہ کے حوالے سے شہرت ہے۔ بہرحال اب 20 دسمبر تک یہ جو سماعت ہے یہ ملتوی کر دی گئی ہے اور آخری مہلت کے طور پر اب وہ بیان حلفی آئیں گے اور اس کے ساتھ ہی اصل بیان حلفی رانا شمیم جو ہے ان کا پیش ہوگا۔ اور یہ واضح کیا ہے چیف جسٹس نے کہ یہاں پر اشارہ کیا ہے کہ نواز شریف اور مریم نواز کی جو اپیلوں کا معاملہ ہے خاص پیرائے کے اندر ایک سیاسی بیانیہ ہوتا ہے، اس کو خبر بنا کر خاص موقع پر شائع کیا جاتا ہے۔ تو آج کی یہ جو سماعت ہے یہ انتہائی عام سماعت ہوئی ہے۔ یقینی طور پر اس کے اندر جو ہے ہم یہ تو نہیں کہتے کہ کوئی پھانسی چڑھ جائے گا، لیکن قانونی اور آئینی اعتبار سے یہ ایک انتہائی عام فیصلہ جو ہے اس حوالے سے ہونے جا رہا ہے۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔